बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाजरीन, बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन के ख़िलाफ़ जो 2015 में पंजाब हाई कोर्ट ने तहरीर व तकरीर पर पाबंदी आयद की थी और उसके बाद 22 अगस्त 2016 को एक नाखुशगवार वाक़या हुआ था प्रेस क्लब कराची के सामने, जिसके बाद बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई थी। और इस 5 सालों के दौरान न तो उन्हें तहरीर की आज़ादी थी, ना ही तकरीर की आज़ादी थी। किसी चैनल और किसी अखबारात में उनकी ख़बरें छापना और चैनल पर ख़बरें चलाने पर भी पाबंदी आयद थी। तो अब ये तमाम जो पाबंदियाँ थी, इसका ख़ात्मा होने जा रहा है। इस हवाले से गुज़श्ता रोज़ हमारी अस्करी ज़राए से जो बातचीत हुई है, उनका ये कहना है कि माजी में भी जो लोग थे मुल्क दुश्मनी में मुलव्वस थे या मुल्क के ख़िलाफ़ बाहर बैठकर हर्जा सराई करते रहे हैं, उनकी भी माफ़ी हो सकती है। और मौजूदा हुकूमत जब मोहसिन दावड़ को भी वफाकी काबीना में शामिल करने के लिए इसरार कर रही है और हमारी जो एजेंसीज़ हैं, हमारे जो इदारे हैं, उन पर ये दबाव डाला जा रहा है कि अगर उनको वफाकी काबीना में शामिल किया जाता है तो इससे वो कौमी धारे में शामिल हो जाएंगे। इसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी भी बज़िद हैं कि मोहसिन दावड़ को किसी भी तरह से वफाकी काबीना में शामिल किया जाए। इन तमाम बातों के बाद हमारी इस्टेब्लिशमेंट के जो कुछ लोग हैं वो महसूस कर रहे हैं कि अगर जब इनके साथ ये नरम रवैया अख्तियार किया जा सकता है तो इनके मुकाबले में बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन का कसूर तो इतना बड़ा नहीं है। जबकि ये लोग जिनको माफ़ी दी जा रही है, ये चंद हज़ार वोट लेकर मुंतखब होकर असम्बलियों में पहुँचे हैं, या माजी में भी जिन लोगों को माफ़ किया गया है मुल्क दुश्मनी में, बहुत से ऐसे लोग थे जो कभी कहा करते थे कि हम जब भी आएंगे हिंदुस्तान की टैंकों पर बैठ कर रहेंगे, या दूसरे लोग, इस किस्म की बहुत सी मिसालें मौजूद हैं। उनको भी माजी में माफ़ किया गया और उनको भी कौमी धारे में शामिल किया गया है। तो अल्ताफ़ हुसैन जो 7 करोड़ महाजरों के नुमाइंदे हैं और सिंध में के शहरी इलाकों में जो महाजरों की आबादी है, उर्दू बोलने वालों की आबादी है, वो उनका एक लीडर है। और गुज़श्ता 35 सालों से इस अल्ताफ़ हुसैन के नाम पर वोट मिलते रहे हैं और उनके लोग मुंतखब होकर नेशनल असम्बली में, सूबाई असम्बली में और सेनेट में पहुंचते रहे हैं। तो फिर इनको माफ़ी क्यों नहीं दी जाती? तो इनकी माफ़ी, इनका भी हक बनता है कि अगर कोई ऐसा नाखुशगवार वाक़या पेश आया है तो उसको माफ़ कर दिया जाए और माफ़ करने के बाद इसको भी कौमी धारे में शामिल किया जाए। तो इस सिलसिले में पेशरफ्त हुई है और जो मेरी इतलात हैं, इस्लामाबाद से लेकर कराची तक ये पेशरफ्त हुई है। लेकिन इस पेशरफ्त के सिलसिले में जो मुझे मालूमात हासिल हुई हैं वो ये है कि इस सिलसिले में एक बड़ा ड्राफ्ट बनाया जा रहा है और ड्राफ्ट में कुछ शराइत लिखी जा रही हैं। उस हवाले से बानी मुत्तहदा से कुछ मुज़ाकरात होंगे और उनको उन शराइत पर आना पड़ेगा अगर वो कौमी धारे में शामिल होना चाहते हैं। तो ये इस्टेब्लिशमेंट का ख्याल है कि एक ड्राफ्ट तैयार किया जाए और उस ड्राफ्ट के ज़रिए बानी मुत्तहदा से मुज़ाकरात किए जाएं और फिर उन्हें मुकम्मल तौर पर सियासी तहरीर और तकरीर और सियासी आज़ादी दी जाए। तो इस सिलसिले में काफ़ी पेशरफ्त हुई है। और इसके अलावा जो मेरा ज़ाती जो है वो सियासी तज्ज़िया है वो ये है कि वो 2018 के इंतखाबात में कराची, ख़ास तौर पर कराची शहर में तहरीक इंसाफ ने मुकम्मल तौर पर स्वीप किया था। तकरीबन 14 सीटें कौमी असम्बली की और सूबाई असम्बली में भी उनकी अक्सरियत थी। तो यहाँ इलाकों में तहरीक इंसाफ से मुकाबला करने के लिए अगर कोई शख्सियत है तो वो अल्ताफ़ हुसैन है। अल्ताफ़ हुसैन ही जो है वो तहरीक इंसाफ
کا جو ووٹر ہے وہ توڑ سکتے ہیں، وہ ہی اس تحریک انصاف کو ٹف ٹائم لے سکتے ہیں، ورنہ تو آپ نے دیکھا کہ 2018 کے انتخابات میں جتنی بھی جماعتیں تھیں وہ فیل ہو چکی تھی، اور اس وقت تحریک انصاف اب آج کی جو صورتحال ہے وہ 2018 سے زیادہ خطرناک ہے۔ اگر الطاف حسین کو مستقبل میں ہونے والے انتخابات میں بھی خدا نخواستہ مایوس کیا جاتا ہے تو پھر تحریک انصاف کو پورے شہر سے سویپ کرنے میں کوئی نہیں روک سکتا۔ یہ تمام خطرات بھی موجود ہیں، اور ان خطرات کے پیش نظر جو ملک کی بڑی سیاسی جماعتیں ہیں، خاص طور پر مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی اور دوسرے جو چھوٹے گروپس ہیں، وہ یہی چاہتے ہیں کہ اگر تحریک انصاف کا راستہ روکنا ہے کراچی، حیدرآباد جیسے شہر میں، تو الطاف حسین کو سیاسی آزادی دینا مجبوری ہے۔ تو اس سلسلے میں کافی حد تک تو پیش رفت ہو چکی ہے، اور اس سلسلے میں کافی جو ہے مذاکرات بھی ہوئے ہیں، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ ملک میں اب یہ جو سارا جو ان سے جو بات چیت ہوگی وہ ہوگی ملکی حالات پر۔ اگر انتخابات بہت جلد ہونے جا رہے ہیں تو ممکن ہے کہ 1-2 ماہ کے اندر ہی ان سے کوئی مذاکرات کیے جائیں اور انہیں فوری طور پر آزادی دے دی جائے تاکہ وہ اپنی جماعت کو منظم کر سکیں۔ لیکن اگر انتخابات سال 1.5 سال کے بعد ہوتے ہیں تو ظاہر ہے اس میں ایک ٹائم لگے گا، اور ٹائم لگے گا، کچھ اس میں 1-2 میٹنگیں ہوں گی اور 2-4 مذاکرات ہوں گے، 2-4 مرتبہ آنا جانا ہوگا، تو اس میں تھوڑا ٹائم لگ سکتا ہے۔ لیکن اگر فوری انتخابات ہونے جا رہے ہیں تو پھر یہ معاملات فوری طور پر نمٹا دیے جائیں گے۔ تو یہ ایک خوشخبری تھی پوری 7 کروڑ مہاجروں کے لیے کہ ان کے قائد کو جو ہے وہ آزادی ملنے والی، سیاسی آزادی، تحریر اور تقریر کی آزادی ان کو ملنے والی ہے، اور چند روز کے بعد ہی یا چند ماہ کے بعد ہی سندھ کے شہری جو ہیں وہ اپنے قائد الطاف حسین کی تقریر اور تحریر سے محظوظ ہو سکیں گے، اور ان کی تقریریں اور ان کی جو نصیحتیں ہیں وہ سن سکیں گے۔ ناظرین، آج ایک بڑی دلچسپ صورتحال بھی رہی سندھ کے حوالے سے، اور صورتحال یہ تھی، ایک خبر جو اہم آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ سابق صوبائی وزیر جو تھے شرجیل انعام میمن، جو میگا کرپشن مقدمات میں جیل میں تھے، اور جیل کے بعد وہ ضمانت پہ رہا ہوئے، جلاوطن بھی رہے، دبئی بھی چلے گئے تھے، اس کے بعد پاکستان آ گئے، کئی مرتبہ آنا جانا رہا، گرفتار ہوئے جیل۔ ان پر ایک بڑا الزام تھا، کئی ارب روپے کی کرپشن میں وہ مبینہ طور پر ملوث رہے، اور وہ مقدمات ابھی تک کورٹ میں موجود ہیں۔ انہیں پاکستان پیپلز پارٹی نے دوبارہ صوبائی وزیر اطلاعات و نشریات بنا دیا ہے۔ اب انہیں بتایا جاتا ہے کہ انہیں تحریک عدم اعتماد کے سلسلے میں جو ان کی خدمات تھی اسلام آباد میں، اس کے عوض انہیں صوبائی وزیر بلدیات بنایا گیا ہے۔ اچھا، دلچسپ بات کچھ یہ تھی کہ شرجیل انعام میمن جنہیں صوبائی وزیر بنایا گیا، ان پر بھی اربوں روپے کی کرپشن کے الزامات ہیں، مقدمات چل رہے ہیں، اور ان سے حلف لینے والا، یعنی حلف کا مقصد یہ کہ اس نے اس میں قسم کھائی ہوگی کہ جناب میں ایمانداری سے کام کروں گا، میں کوئی بے ایمانی نہیں کروں گا، قوم اور ملک کے مفاد میں کام کروں گا۔ تو ایک ایسا مجرم جس پر اربوں روپے کے مقدمات چل رہے ہیں، اس نے حلف لیا ہے، اور جو حلف دینے والا تھا سندھ کے گورنر آغا سراج درانی، جو اپنے گھر میں ایک طویل عرصہ تک نظر بند رہے ہیں، اس کے علاوہ مختلف اوقات میں جیلوں میں بھی رہے ہیں، ان پر بھی اربوں روپے کی کرپشن ہے، الزامات ہیں، ان پر بھی مقدمات ان کے کورٹ میں چل رہے ہیں۔ حلف لینے والے وہ تھے، یعنی اربوں روپے کی کرپشن میں ملوث آغا سراج درانی نے اربوں روپے کی کرپشن میں ملوث جناب شرجیل انعام میمن سے حلف لیا۔ یہ دلچسپ صورتحال تھی، اور اس کے علاوہ آج پیپلز پارٹی کے لیے ایک سیٹ بیک یہ ہے، ان کے لیے بڑی افسوسناک خبر یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی نواز شریف سے ملاقات کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کے اہم رہنما اور سابق وفاقی وزیر محترمہ بینظیر بھٹو کے قریبی ساتھی جناب بیرسٹر اعتزاز حسن صاحب نے اس ملاقات پر اپنے بڑی شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ نہ صرف انہوں نے اپنی شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے، بلکہ وہ اب پاکستان پیپلز پارٹی سے علیحدگی اختیار کرنے کا بھی سوچ رہے ہیں۔ یہ آج کی تازہ خبر ہے، اس سے قبل بھی
بیرسٹر اعتزاز احسن نے نواز شریف سے اطاعت پر پی ڈی ایم میں شامل ہونے پر پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت پر اعتراضات کیے تھے، اور وہ ہمیشہ اس قسم کی ملاقاتوں پر اعتراض کرتے رہے. تو اس مرتبہ انہوں نے اپنا شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے کہ بے نظیر بھٹو کا بیٹا اور ذوالفقار علی بھٹو کا نواسہ اس نواز شریف سے جو اربوں روپے کی کرپشن میں ملوث ہیں ان کے پاس گئے، ان کے پاس چل کر گئے، جو محترمہ بے نظیر بھٹو کے خلاف مہم چلاتے تھے یا ان کے والد کے خلاف مہم چلاتے تھے، ان کے پاس چل کر گئے اور انہوں نے اپنا جو ہے وہ سیاسی وزن ان کے کاندھوں پر ڈال دیا ہے. تو ناظرین، یہ بڑی دلچسپ خبریں تھیں پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے. ایک یہ افسوسناک خبر بھی ہے پیپلز پارٹی کے حوالے سے کہ بیرسٹر اعتزاز احسن جو ہے انہیں خیر بات کہنے جا رہے ہیں. تو میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.